نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم انما وليكم الله ورسوله والذين امنوا الذين يقيمون الصلاه ويؤتون الزكاه وهم راكعون ومن يتول الله ورسوله والذين امنوا فان حزب الله هم الغالبون صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين وقال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا حبيب الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ تبارک و تعالی جو بات ارشاد فرماتا ہے وہ ہمارے ایمان کا نور اور ہمارے دل کا سرور ہوتی ہے. اللہ تعالی کی ہر بات مجموعہ اعتقاد اور حسن اعمال پر مشتمل ہوتی ہے. یہ جو اللہ نے فرمایا ہے انما ولیکم کہ تمہارے دوست نہیں مگر اللہ. اچھا یہ ایک ہی دفعہ اس نے کہا ہے, اللہ پاک نے فرمایا ولیکم اللہ تمہارا دوست ہے اللہ, تمہارا رفیق ہے اللہ, تمہارا ساتھی ہے اللہ جل شانہ, اور تمہارا مددگار ہے اللہ جل شانہ. جو بھی معنی کریں گے نا, ٹھیک ہے, دوست کہہ لیں, ساتھی کہہ لیں, رفیق کہہ لیں, مہتی کہہ لیں, مددگار کہہ لیں, مشکل کشا کہہ لیں, فریاد رس کہہ لیں, جو کہنا کہہ لیں, اللہ کو جو آپ نے ماننا ہے مان لو, دوست ماننا ہے, مددگار ماننا ہے, حمیتی ماننا ہے, رفیق ماننا ہے, ساتھی ماننا ہے, مشکل کشا ماننا ہے, فریاد رس ماننا ہے, مددگار ماننا ہے, جو اس کا ترجمہ کرنا ہے کر لو, جو اس کا ترجمہ کرو گے آگے بھی وہی کرنا پڑے گا, آگے بھی کرنا پڑے گا. رسولوں بھی اگر اللہ مددگار ہے تو سارے رسول پاک بھی ہمارے یہ عقیدہ ہے اسلام کا. جس کا یہ عقیدہ نہیں ہے اس کا اسلام سے تعلق نہیں ہے, یہ یاد رکھنا. اللہ کی کتاب سے آگے کوئی کتاب نہیں ہے. یہ دیکھیں سورت ہے توبہ اور پارہ نمبر ہے 11, آیت مقدسہ نمبر ہے 105. اپنے گھروں میں دیکھ لینا, جا لکھ لو, کیونکہ ہم سیکھنے کے لیے آئے ہیں, تعلیم کے لیے آئے ہیں, سمجھنے کے لیے آئے ہیں, لڑنے کے لیے نہیں آئے. نہ ہم یہاں لڑتے ہیں نہ لڑنے دیتے ہیں, سیکھتے ہیں, سکھاتے ہیں اور جنت کا راستہ بتاتے ہیں. اور وہ کیا ہے مجھے دین اسلام سے, یہ جنت کا راستہ. اچھا سنیں, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وقل وقل, اے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم آ فرما دیں, آ فرما دیں, میں فرماتا ہوں آ فرما دیں, اعملوا عمل کرو, اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آ فرما دیں, اعملوا عمل کرو, فسیر اللہ عملکم, اللہ تعالیٰ دیکھے گا تمہارے عمل, اعمال, کام,
اے محبوب علیہ السلام آپ ان سب کو فرما دیں، سب کو فرما دیں کہ تمہارے اعمال دیکھے گا اللہ جل شانہ، کہیں اللہ جل شانہ، ورسولہ اور اس کے پیارے رسول بھی دیکھیں گے. ایک ہی لائن میں ہے، ایک ہی لائن میں ہے. جب تک ہمارا یقیدہ نہیں ہوگا کہ ہمارے اعمال اللہ بھی دیکھتا ہے، اللہ کے رسول بھی دیکھتے ہیں، تو کلمہ کیا پڑھا ہے؟ قرآن تو مانا نہیں ہم نے. اگر یہ مانا ہے تو پھر قرآن مانا ہے، جب قرآن مانا ہے تو کلمہ پڑھنے کا فائدہ ہوا، اگر نہیں مانا تو کیا کلمہ پڑھ کے کمایا ہے؟ ماتھے کا کالا ہو جانا تو یہ مومن ہونے کی نشانی نہیں ہے. مومن کے لیے عقیدہ کا صحیح ہونا جو ہے نا وہ بنیادی بات ہے. پہلے عقیدہ. اچھا، فرمایا محبوب علیہ السلام، فرما دیجیے اعملوا، کرو اعمال، فسیر اللہ، بس اللہ دیکھے گا تمہارے اعمال، کام جو کرتے ہو. ورسولہ اور اس کے رسول پاک سے سبھی دیکھیں گے. والمومنون اور اولیاء بھی دیکھیں گے. یا مومنوں سے مراد اولیاء ہے، شرابی زانی بدکار مومن نہیں ہے، کیونکہ پیچھے جو آیت پڑی ہے وہ بتائے گی مومن کون ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں مومن وہ ہوتا ہے اللہ یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون، وہ میں جو نماز پنجگانہ قائم کرتا ہے، زکوٰۃ دیتا ہے اور اللہ کے حضور جھکا ہوا ہے، وہ ہے مومن. اور جھکے گا وہی جو قرآن مانے گا، جو قرآن نہیں مانتا وہ متکبر ہے. تکبر کرنے والا کو تو اللہ کی جناب میں مقامی کوئی نہیں. مومن تواضع والا ہوتا ہے، مغرور اور متکبر نہیں ہوتا مومن. مومن تواضع والا ہوتا ہے. شیطان مغرور تھا، تکبر کیا اس نے، ابا واستکبر وکان من الکافرین، اور انکار اور تکبر سے وہ کافر ہو گیا. تو انکار، قرآن پاک کا انکار، اللہ کا انکار، نبی اللہ کی شان کا انکار انسان کو کافر کر دیتا ہے، چاہے وہ کتنا موٹا ماتھے پر داغ کیوں نہ لگاؤ. میرے دوستو یاد رکھو، یہاں ماننا ہی ماننا ہے، مانے بغیر کچھ حاصل نہیں ہوگا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اے محبوب علیہ السلام، ہاں ان کو فرما دیں کرو کام، کرو کام، تمہارے کام اللہ بھی دیکھے گا، نبی اللہ بھی دیکھیں گے، اور مومنین بھی. یہ مومنین کون ہیں؟ اللہ ذین آمنوا وقانوا یتقون، جو صاحب ایمان و صاحب تقویٰ ہیں وہ مومن مراد ہیں، عام بندہ مراد نہیں ہے، عام بندہ مراد نہیں ہے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ہمارا عقیدہ یہ ہونا چاہیے کہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی دی ہوئی نظر کی برکت سے، جو اللہ نے کو نظر دی ہے، کیونکہ سب عطا خداوندی ہے. یہ بنیادی عقائد میں بات ہے کہ انبیاء اور نبی الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس جو طاقتیں، رفعتیں، عظمتیں، شان مقامات ہیں، سب اللہ تعالیٰ کی عطا ہیں. اور جو اللہ تعالیٰ کی عطا کو نہیں مانتا وہ قرآن پاک کا انکار کر رہا ہے، اور جو قرآن پاک کا انکار کرتا ہے اللہ تعالیٰ کو اس کے ماتھے کے داغ کی کوئی پرواہ نہیں. اس لیے یہ ماننا لازمی ہے. قرآن پاک اللہ کی شان بیان کرتا ہے، نبی اللہ کی شان بیان کرتا ہے. قرآن پاک کی کوئی آیت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف نہیں ہے. اگر کوئی پڑھتا ہے آپ کے خلاف تو ترجمہ غلط کرتا ہے. وہ یہ کیا بات ہوئی کہ قرآن حضور ہیں، صاحب قرآن کیا ہیں، تو ان کے خلاف ہے قرآن. لا حول ولا قوۃ الا باللہ، یعنی جن کا قرآن ہے انہیں کے خلاف قرآن، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ قرآن کے خلاف تو نہیں ہے، قرآن تو ان کے خلاف ہے جو ان کو اس کو نہیں مانتے، اور ان کو نہیں مانتے جن کو قرآن اترا ہے، ان کے خلاف. یہ سارا قرآن غیب کی خبریں ہیں. ذالک من انباء الغیب نوحیہ الیک، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام یہ سب غیب کی خبریں ہیں جو ہم آپ کی طرف وحی فرماتے ہیں. ابھی میں اندر
کچھ دوستوں کی خدمت میں حاضر تھا تو ہمارے مفتی جناب علامہ مولانا محمد شفقت صاحب بیان فرما رہے تھے کہ قیامت کے دن زکوٰۃ نہ دینے والے کا کیا حشر ہوگا. سن رہے تھے نا, ابھی تو قیامت آئی نہیں تو حشر کیسے پتہ لگ گیا. جنہوں نے بتایا ہے ان کو علم ہے تو بتایا نا, آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم تکا تو نہیں لگایا نا, نبی الانبیاء تکے سے بات نہیں کرتے, وہ تو علم سے بات کرتے. ان کا علم ہے جو اللہ نے دیا ہوا ہے کہ قیامت کو ایسے ایسے ہوگا. اور جو مکالمے گفتگو بندے اور اللہ کی قیامت کے دن ہوگی, آپ کے اور میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ سارے کلام اور مکالمے جو ہیں بیان فرمائے. اللہ یہ فرمائے گا بندہ یہ کہے گا, اللہ یہ فرمائے گا بندہ یہ کہے گا. اس سے ایک کلمہ کیا ایک حرف بھی غلط نہیں ہو سکتا. کیوں؟ آپ جو بات فرماتے ہیں 100% درست ہوتی ہے. جناب علی کرم اللہ وجہ, آپ جب وہ اس عورت کو پکڑنے گئے جو رکا لے کے جا رہی تھی جی, تو اسے بڑی قسمیں کھائیں, بڑی قسمیں کھائیں, اتنی قسمیں کھائیں کہ بیان سے باہر. امام بخاری صاحب لکھتے ہیں 2-3 مقام پر حدیث نقل کی ہے. تو آپ نے جناب علی کرم وجہ نے کہا, فرمایا جتنی مرضی قسمیں کا رکا تیرے پاس ہے. علی کرم اللہ, آپ کو کیسے پتہ رکا ان کے پاس ہے؟ ہمیں مجھے جنہوں نے فرمایا انہوں نے کبھی جھوٹ نہیں فرمایا. وہ میرے آقا کریم نے فرمایا انہوں نے کبھی جھوٹ نہیں فرمایا, رکا تیرے پاس ہے, میں تجھے ننگا کر کے تیری تلاشی دوں گا. اب عورت عورت ہوتی ہے, اس کو کافرہ بھی ہو تو بغیرت نہ ہو. کافرہ عورتیں بھی غیرت مند کہی ہوتی, بغیرت نہ ہو. غیرت مند عورتوں کو حیا ہوتا ہے, چاہے وہ کافر ہے کیوں نہ. انہوں نے کہا نہیں, مجھے ننگا نہ کرنا, میں رکا دے دیتا. وہ محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کبھی غلط بات نہیں کرتے. اور مشرکین اور کفار نے پہلے دن یہ تسلیم کیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ صادق اور امین ہیں, سچ بولتے ہیں اور امانت دار ہیں. اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے قرآن پاک میں, یہ سب غیب کی خبریں ہیں. اور غیب کہتے ہیں جو انویزیبل ہو, آنکھ سے نہ دیکھ سکتے ہو, ہاتھ سے نہ پکڑ سکتے ہو, کان سے نہ دیکھ سن سکتے ہو, نظر نہیں آتا, ایسے نہ کر سکتے ہو, ہوا سے ہم سے دور ہوتا ہے وہ, لیکن اللہ پاک نے اس کا علم اپنے پیارے محبوب پاک کو عطا فرمایا اور اپنے جن ولیوں کو چاہتا ہے اس کا علم دے دیتا ہے. اور ان ولیوں میں یہ مومنون ہیں جن کا اللہ پاک نے قرآن پاک میں ذکر کیا. میں آپ سے, مجھے آپ سے پیار ہے خدائی قسم, مجھے کسی چیز سے پیار نہیں, نہ روٹی سے پیار ہے, نہ کپڑوں سے پیار ہے, نہ جوتوں سے پیار ہے, بالکل یقین دار. میری ایک ہی جوتی ہے, وہ میں آج پہ بھی جب پہن جاتا ہوں, یو کے میں وہی پر پہن لیتا ہوں. میرے گھر والے کہتے ہیں جوتا نیا, میں بھی پرانا جوتا ہی پرانا. جوتے سے جوتے میں کیا, پاؤں کو سیو کرنا تو ٹھیک ہے. وہ جب میں اج پر جاتا ہوں تو میرے پیارے پیارے بیٹے صاحبزادہ فاطم یوسف صاحب مجھے نیا جوتا لا دیتے ہیں, وہ سال گزر جاتا ہے میرا. جوتوں پر پیسے کیا لگانے ہیں؟ اگر آپ کو بہت زیادہ پیسے ہیں تو سوسائٹی کو جمع کرا دو, 5,000 روپے میں جوتے ہوئے جوتے بھی جوتے ہوئے گھر میں لینے لگے جوتوں کے. کپڑے کیا ہے, رنگ برنگے کو کپڑے, 2-3-4 جوڑے ٹھیک ہے, سفید اور پتے نہیں لگے بھی کتنے جوڑے گھر میں رکھے ہوئے. سفید جو پہنیں گے تو لوگ گنیں گے کتنے جوڑے ہیں. اگر پہنیں گے کبھی سلیٹی رنگ کا, کبھی گلابی رنگ کا, کبھی کیسری رنگ کا, کبھی پیلے رنگ کا, کبھی نیلے رنگ کا, کہ یار بڑے جوڑے ہیں اس کے پاس, تو سفید 2 جوڑے ہی چل جاتے ہیں. جب ناچیز ذکیر پور تقسیم یو کے گیا نا پچھلے مہینہ, میں نے وہاں تبلیغی دورہ کیا, بڑا میں نے کامیابی دی, تو میرے گھر والے کہنے لگے کتنے جوڑے چاہیے, میں ہیں 2-3, کہتے مہینے میں 2-3, میں رات کو پہنیں گے سویرے دھو لیں گے, سویرے پہنیں گے رات کو دھو لیں گے, مشین لگی آٹومیٹک ہو جائے کام, ایسے باہر اٹھاتے جاؤ, کپڑوں کو باہر اٹھاتے جاؤ. کپڑوں میں کیا رکھا ہے,
पाकीज़ा सुथरा एक दो जोड़े ठीक है, जूते दो चार जोड़े ठीक है, और वहाँ गर्द नहीं है, सड़कें सारी बनी हैं इसलिए कपड़े मैले नहीं होते। मैंने एक पगड़ी बांधी थी और 8 दिन मैंने खोली नहीं, वही रखता रात को उतार के टोपी पहन के सो जाता, सिर भी पहन लेते, मेरी नहीं होती। कपड़ों से क्या मोहब्बत करनी है, जूतों से क्या मोहब्बत करनी है, रोटी से क्या मोहब्बत करनी है, कितनी खानी रोटी, एक दो खानी है, वो खा लो खमीरी खा लो, पतीली खा लो, जो मर्जी खा लो, बिरयानी खा लो, लगे हुए जो खाने में रखे हैं, ये खाओ ये खाओ ये खाओ, है उसका नतीजा क्या है? या तो फिर काम करें ना, खाने के बाद फिर दीन का काम करें। अगर खाने खाने फिर सोना पड़ेगा, नींद आएगी तरावी में भी। मैं आपकी खिदमत अर्ज करता हूं, हम खाने और सोने के लिए पैदा नहीं हुए, खाना हमारे लिए पैदा, सोना हमारे लिए पैदा हुआ। हम खाने के लिए पैदा नहीं हुए, जब हम खाने के लिए अपने आप किस्म में पैदा हुए तो फिर खाते रहे, काम नहीं करेंगे। खाना हमारे लिए है, जिधर जाओ खाना आपके पीछे आएगा। काम करें, काम दावत और तबलीग का काम करें, ये काम है करने वाला, जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो सहाबा ने किया है। हम इस धूप में नहीं निकल सकते, सहाबा किराम रिदवान अलैहिम अजमईन, जनाब अबू मूसा अशअरी रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते, सही बुखारी शरीफ में आता है कि आप सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें एक ऊँट दिया, 7 बंदे दिए, फरमाया जाओ फलानी जगह जो तबलीग करके आओ। फरमाते इतनी शिद्दत की गर्मी थी और ज़मीन तप रही थी, पाँव के नीचे छाले पड़ गए, जूते के नीचे से इतनी तपश पहुँची, छाले पड़ गए और नाखून उखड़ गए। हम पीछे नहीं पलटे, हम मंजिल पर गए, अल्लाह ने फतह अता फरमाई, इलाके को मुसलमान किया। मैं तो गर्मी से घबराता हूँ, धूप से डरता हूँ, मैंने क्या काम करना है? दीन का जो दाई है उसको ना धूप से शिकायत है, ना बारिश का गम है, ना हवाओं से परेशानी है, ना उसको मौसमी बहार की हैं जोलानियाँ जो हैं उसको रोकती हैं, वो हमा वक्त लगा रहता है। क्यों? अल्लाह ने उसको अपने लिए पैदा किया है, और जो समझता है मुझे अल्लाह ने अपने लिए पैदा किया है वो है वल मोमिनून। अल्लाह पाक उसके सामने से पर्दे हटा देता है तो अल्लाह फरमाता है करो जो तुमने करना है, मैं भी देखूँगा, मेरे रसूल पाक भी देखेंगे, मेरे मोमिन बंदे भी देखेंगे। और अगर कोई कहे कि किसी को पूछा दीवार के पीछे क्या है, उसका अकीदा सही नहीं, याद रखो उसके पास मत बैठो, मत बैठो उसके पास, सगा चचा भी हो तो मत बैठो उसके पास, उसके पास बैठना जायज़ नहीं है, क्योंकि वो ख़राब कर देगा दीन को। अल्लाह की किताब साफ सुथरी किताब है जी, हर चीज़ इसमें अयां बयां वाजे, किताब मुबीन इसका नाम है, रोशन किताब, कोई मसला इसमें धुंधला नहीं है। देखो इधर अल्लाह फरमाता है फ़ैना हिज़्बल्लाह, बस जो अल्लाह की जमात है वो कौन है? अल्लाह नबी औलिया, अल्लाह नबी ये अल्लाह की जमात, अल्लाह नबी ये अल्लाह की जमात। मेरे पैदा होने का मकसद क्या है? मेरी पैदाइश का मकसद तो अल्लाह ताला की नाम की तबलीग और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़्म शान की तबलीग है, ये मेरा काम है। चाहे मैं कारोबार करूं, चाहे मैं टीचर हूं, प्रोफेसर हूं, लेक्चरर हूं, मंडी में, दुकान में, कारखाने फैक्ट्री में, ऑफिस में मुलाजम हूं, वो मेरी ड्यूटी है, वो मैंने काम इबादत करनी है। लेकिन ये काम मेरा ऐसे ज़रूरी, जैसे सांस मेरा निकलना जिंदा रहना ज़रूरी है ना, ऐसे ही क़यामत के सुरहरुई के लिए अल्लाह के दीन का तस्करा और उसकी तबलीग ज़रूरी है। कोई मेरे साथ था, कहीं मैं जा रहा था गाड़ी में, तो मैं कहा वो देखो चीले, चीले देखो, उनको पर लगे हैं, चोंचे लगी हैं, पंजे लगे हैं, कोई कारखाना नहीं, कोई फैक्ट्री नहीं, कोई दुकान नहीं, कोई वर्कशॉप नहीं, कहीं वो मुलाजिम नहीं है, है जी, ना उनकी दादी नानी, ना मामू मामा, कोई खाला फूफी, कोई उसका नहीं है, है? सब एक रंग की चीले हैं,
और अपनी अपनी जोड़े को पहचानती मेरा जोड़ा कौन है, और उन्होंने ऊपर घोंसले बना रखे हैं, लेकिन वो काम कर रही है, काम कर रही चीलें। जब उनको भूख लगती है, उनकी इतनी तेज़ नज़र है, वो 10,000 फुट पर ऊँची होना, तो नीचे अपनी रिज़्क को दे के ऐसे आती हैं, और इतनी वो माहिर हैं कि हालांकि इतने पर होते हैं, चोंच आगे होती है और उसकी बाडी बड़ी लंबी चौड़ी होती है, पंजे नीचे होते हैं, पंजे से वो गोश्त की बोटी पकड़ लेती है, ऊपर जा खाती है, और कतई सिजले कुतुब पढ़ती रहती है, अल्लाह की तस्बीह पढ़ती है। उसका काम 24 घंटे अल्लाह की तस्बीह है, फिजा में घूमती हैं, अल्लाह की तस्बीह पढ़ती हैं। और अगर आप मुझे पूछें कि कहाँ लिखा हुआ है, ये देखो, अल्लाह ताला अपने प्यारे महबूब करीम नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व असहाबिहि व बारक व सल्लम को ख़िताब करके इरशाद फरमाता है, ए महबूब अलैहिस्सलाम, आप अपने ग़ुलामों को मेरा ये पैगाम सुना दो। या अल्लाह, क्या पैगाम है? अलम तारा, अलम तारा सूरत नूर 18वां पारा आयत मुबारक नंबर है 41। अलम तारा, क्या तुमने नहीं देखा? अन्नल्लाह युसब्बिहु लहू मन फिस समावाति वल अर्द, जो कोई आसमान और जमीनों में सब अल्लाह की तस्बीह पढ़ता। ये कौन कह रहे हैं? अल्लाह ताला फरमा रहे। कौन फरमा रहे? सच फरमाते हैं। वो सच्चा रब सच्ची किताब में सच्चे प्यारे महबूब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही फरमा रहा है, और सच्चे जिब्रील अलैहिस्सलाम उसको ला रहे हैं वही को, और सच्चे सहाबा मान रहे हैं, और आप जिस सच्चे मोमिन अकीदा रखते हैं कि हमारा रब सही फरमाता है, और ये सारा जो कुछ कुरान पाक में बनी सच्चा सुच्चा है। अल्लाह ताला फरमाता है, जो कोई आसमान और ज़मीनों में सब तस्बीह पढ़ता है, वह तैरो वह तैरो साफ़ात, और परिंदे भी पर फैलाए हुए उसकी तस्बीह कर रहे, परिंदे भी तस्बीह कर रहे, अल्लाह काम कर रहे हैं। बाबा जी, हम सो जाते हैं, गप्पे मारते हैं, झूठ बोलते हैं, जो बोलते हैं, हम गीबतें करते हैं, जो करते हैं है जी, हम बोतानबाजियाँ, कभी चील को गीबत करते सुना है? गाय बकरी को चील सुना है गीबत करते? वो भी तो मखलूक है। और हम कितने खुश नसीब हैं कि यहाँ बैठे हुए हैं, ना कोई गीबत हो रही है, ना चुगली हो रही है, ना झूठ हो रहा है, ना बोतानबाजी हो रही है, सब अल्लाह के जिक्र और नई पाकिस्तान बयान हो रही है। ये वक्त काम आएगा क्यामत को, कब्र में भी काम आएगा। अच्छा, वो जो परिंदे हैं, चिड़ियाँ, तोते, कौवे, चीलें, गिद्धे, शिकरे, शाहीन, बाज, जितने भी हैं, अल्लाह फरमा रहा है, अल्लाह जल्ला शानू फरमा रहा है, अकीदा रखो मेरे प्यारे मेरे भाइयों, अकीदा रखो, कुल्लुन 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 ऑल द बर्ड्स कद अलेमा सलातहु व तस्बीहहु, हर परिंदा जानता है मेरी नमाज क्या है, मेरी तस्बीह क्या है। क्या खाना भी खाते हैं, नमाज पर तस्बीह करते हैं, हम खाना खाते हैं, रोज़ों में नमाज पढ़ते हैं, रोज़े के तो नमाजी भी गए। गिद्ध को, चील को, कौवे, चिड़िया, तोते को कोई इसकी परेशानी नहीं है कि रोज़े का महीना है कि कौन सा है, वो रोज़ों में भी तस्बीह करेंगे, रोज़ों के बगैर भी तस्बीह करेंगे। हम जब रोज़े आएंगे तो मस्जिद में आ जाएंगे, रोज़े आएंगे तो मस्जिद चले जाएंगे। कभी हमने अपने भाई को पूछा कि मेरे प्यारे भाई, मेरे प्यारे बेटे, मेरे प्यारे अबू, आप रोज़े में तो मस्जिद में जाते, फिर क्यों नहीं जाते? क्या नमाजें ख़त्म हो गई, माफ़ हो गई, अब अल्लाह का हुक्म नहीं है कोई? अब जिसने ये चाहना है कि मेरी नज़र पाक हो जाए, मेरी नज़र साफ हो जाए, मेरे दीवार के पीछे मुझे नजर आए, तो फिर वो इन लोगों की सब में शामिल हो जाए। इन्नमा वलियुकुमुल्लाह वरसूलु वल्लज़ीन आमनू अल्लज़ीन युकीमूनस्सलात व युतूनज़्ज़कात हुम राकिऊन, वो इन लोगों की सब में शामिल हो जाए, अल्लाह उसकी आँख में सफाई पैदा करे। अल्लाह ताला जाहिल को दोस्त नहीं बनाता, अल्लाह ताला जाहिल को दोस्त नहीं बनाता, अल्लाह ताला बेनमाजी को दोस्त नहीं बनाता,
اللہ تبارک و تعالی شراب خور کو دوست نہیں بناتا، سود خور کو دوست نہیں بناتا، اللہ تعالی اسے دوست بناتا ہے جو اس کے پیارے مولا کی غلامی کرے، اور جو غلامی کرے گا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، وہ کبھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ اعتراض نہیں کرے گا، کبھی ان کے اوپر اعتراض والی گفتگو نہیں کرے گا، کوئی نقص نہیں بیان کرے گا، کوئی قسم الٹی سیدھی باتیں نہیں کرے. کیوں؟ اپنی جماعت کے خلاف بات کرتے ہیں؟ اپنی جماعت کا بندہ کیسا بھی ہو اس کی تعریف کرتے ہیں، اس کے خلاف نہیں بولتے میرے پیارے بہن بھائیوں. اور نبی اللہ تو ہے ہی پاک، خلقت مبرر من کل عیب، اللہ پاک نے آپ کو ہر عیب سے پاک پیدا فرمایا، ہر عیب سے، وہاں تو نقص ہے کوئی نہیں. اور نام ایسا رکھا ہے محمد، کیا نام ہے؟ صلی اللہ علیہ وسلم. کیا نام ہے؟ محمد نہیں ہے، محمد، محمد کو پہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. نام ہی ایسا پیارا ہے کہ وہ دشمنوں کے منہ پر وہ جو تھے نا فضائیں ہوائیں، وہ تھپیڑے مارتی تھی دشمنوں کے منہ پر، سورج کی شعائیں تھپیڑے مارتی تھی، یعنی ہواؤں فضاؤں کے ذرات ان کے منہ پر تھپیڑے مارتے تھے، جب وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مزمم کہتے تھے، اور ہوائیں اور ذرات سورج کی کرنیں اور جناب علی فضائیں جو تھپڑ مارتی تھی ان کو، شرم کرو تم ان کو مزمم کہتے ہو، ان کا نام تو محمد ہے، وہ تو تعریفوں والے ہیں. نماز پڑھنا بہت بڑی بات ہے، اور اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف نہیں کرتے تو نماز کیوں پڑھ رہے ہیں؟ نماز کیوں پڑھ رہے ہیں؟ نماز بھی تعریف مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہمیں سبق دیتی ہے. آپ اگر آج میں آپ کو میں دعوت دیتا ہوں، آپ جتنے پڑھے لکھے لوگ ہیں سیدھا راستہ پڑھ لیں، ایک دفعہ آج اس دفعہ کا سیدھا راستہ پڑھ لیں، اگر دل کی کجی دور نہ ہوگی تو میرے پاس آ جانا، اور اگر کہیں رکاوٹ ہے مجھے بتا دینا، ان شاء اللہ تعالیٰ اللہ کرم کرے، اللہ تعالیٰ کرم فرمائے. تو اس میں بخاری، مسلم، ترمذی، نسائی، ابن ماجہ، ابو داؤد، مسلم عبد الرزاق، مسلم ابن شیبہ، بہقی، ہاں جی موطا امام مالک، ہاں جی پھر جناب علی مشکات، مرقات، اشد اللمات، شرح سنہ، ہاں جی دارمی، دار قطنی، اتنی بڑی بڑی کتابوں کے حوالوں سے وہ حدیث لکھی ہے، سماعت مصطفیٰ کی شان. سبحان اللہ. اگر آپ پڑھ لیں دیانتداری سے، نہ ٹی وی دیکھیں، ٹی وی میں کیا رکھا ہے، کڑیاں منڈے یہی کرنے ٹی وی میں، اور سحری افطاری میں جو پروگرام ہوتے ہیں اس میں وہ مشہوریاں دکھاتے ہیں شربت کی. آج میں نے کسی کے پاس، عثمان صاحب نے مجھے دکھایا، آج میری ریکارڈنگ تھی نا اے آر وائی پر، تو میں نے کہا یار لگاؤ سنیں میں کیا کہہ کر آیا ہوں، تو وہ جو لایا تو وہ مشہوری آ گئی بوتلوں کی، کڑیاں نگے سے والی کڑیاں روزے میں بوتلوں کی مشہوری کر رہی ہیں، یہ رہ گیا اسلام، یہ مسلمانی ہے. میں کہا لوگ کیا کہتے ہوں گے، وہ پیچھے دوسرے کمرے میں وہ یہ کر رہے ہیں، تیسرے کمرے میں یہ کچھ ہو رہا ہے. جہاں ریکارڈنگ ہوتی ہے وہاں کوئی لڑکی نہیں آ سکتی، کس کو اجازت نہیں وہاں آنے کی، اور آپ کی دعا سے میں جاتا ہی وہیں اسی چینل میں جہاں لڑکی نہ آئے، اور پفنگ کرنے والا بھی لڑکا آتا ہے. ہم کریں وہ باتیں اوپر کچھ اندر کچھ، یہ کیا ہوا ہے؟ وہ نے دیکھا وہ نگے سر والی کڑیاں وہ دکھاتے ہیں، نہ دیکھو ان کو، رسالہ پڑھو، خود پڑھو، اپنے گھر والوں کو پڑھاؤ، پھر دیکھو دل کیسے شیشے کی طرح سفید روشن ہو جاتا ہے. یقین جانو بلال ریجا رسالہ، تم مرحلے سو کے دوست رسالے لیتے ہو، کہ بیوی کو بیٹھا کے پڑھایا ہے؟ بیوی کو پڑھانا چاہیے، بیٹی کو پڑھانا چاہیے، یہ میں نہیں کہہ رہا، میں آپ کو سنا رہا ہوں. اگر آپ نے سننا ہے جو میں سنا رہا ہوں تو قرآن پاک سے سن لو، آیت نمبر 122 سورۃ توبہ، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وما کان المؤمنون لینفروا کافہ، مسلمانوں کے لیے تو نہیں اس طرح کہ سب کے سب وہ جہاد کو چلے جائیں، سارے نہیں جا سکتے، اگر سارے جہاد کو نکل جائیں گے دشمن اسٹیٹ پر قبضہ کر لے گا، کچھ جہاد میں جائیں گے، کچھ اسٹیٹ کی حفاظت کریں گے. ان میں فلو النفر من کل فرقۃ من طائفۃ،
لی تفقہ فی الدین، اور وہ جو اسٹیٹ کے اندر رہتے ہیں، کچھ جہاد میں چلے گئے، کچھ ان میں سے نکل آئے، جیسے آپ آئے ہوئے اپنے گھروں میں، آپ کیا کریں؟ لی تفقہ فی الدین، دین سیکھیں. آپ دین سیکھنے کے لیے آئے ہیں، تقریریں سننے کے لیے نہیں آئے. ہم لوگ تقریر نہیں کرتے یہاں، بالکل تقریر نہیں کرتے، دین سکھاتے ہیں، دین سمجھاتے ہیں. جب سیکھیں گے لی تفقہ فی الدین، دین سیکھیں، کس لیے سیکھیں، کیا کیوں سیکھیں، کیا مقصد سیکھنے کا، سیکھنے کے بعد کیا کریں. آگے اللہ کا فرمان ہے، اللہ تعالیٰ فرمان ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کس کی بات مانیں گے مجھے بتا دو، جس کی آپ بات مانتے ہیں میں ان کا حوالہ دے دیتا ہوں. جب اللہ کی نہیں مانے ہو تو کس کی بات مانے، جس نے پیدا کیا ہے وہ ہمیں فرما رہا ہے کہ تم ایسے کچھ لوگ ہوں جو دین سیکھیں، لی تفقہ فی الدین، اور دین سیکھنے کے بعد کیا کریں، واپس چلے جائیں. حج وہ کرنے والے حج کرنے جاتے ہیں، میدان عرفات میں ایک دن رہتے ہیں پھر واپس آ جاتے ہیں، منا میں تین دن رہتے ہیں پھر واپس آ جاتے ہیں، مدینہ شیر آٹھ دن رہتے ہیں پھر واپس آ جاتے ہیں، خانہ کعبہ طواف کرتے پھر واپس آ جاتے ہیں، وہاں تو کوئی نہیں رہتا. اور جو وہاں کے رہنے والے وہ بھی سارا دن طواف نہیں کرتے، وہ میدان عرفات میں نہیں رہتے، عبادات کے لیے اوقات مقرر ہیں، پنجگانہ نماز میں ہر کوئی بندہ جاتا ہے واپس آ جاتا ہے، واپس صرف اعتکاف کے دنوں میں دس دن لوگ مسجد میں رہتے ہیں، اور یا پھر آپ کو تین دن کے لیے محمدی قافلہ جو ہے جاتا ہے تو تین دن مسجد میں رہتا ہے، کون رہتا ہے مسجد میں، لوگ نہیں رہتے. یہاں آنے کا مقصد کیا ہے، لی تفقہ فی الدین. اور آج آج اس مبارک رات میں، مبارک مہینے میں عہد کرنا ہے آپ نے، میں بھی آپ کے ساتھ ہوں، میں گھر والوں کو یقین جانو تعلیم دیتا ہوں، گھر والوں کو میں، حالانکہ میری زوجہ جو ہے وہ اس وقت اس کی 61 ایئرز ایج ہے اس کی، چھوٹے چھوٹے بچوں کو میں تعلیم دیتا ہوں، اپنے 900 پوتوں کو تعلیم دیتا ہوں. کیوں؟ جب میں آپ کو کہوں تو ان کو نہ کہوں، میں اپنی زوجہ کو کہتا ہوں کہ جب آپ کہیں باہر سے ڈاکٹر سے یا کسی رشتہ دار سے ہو کریں تو گھر کے سلام کریں، واش روم میں گئی ہیں باہر تو سلام کریں، وضو کر کے ہیں، باورچی خانے میں گئی ہیں بیٹھک میں پھر سلام کریں. میں خود ایسا کرتا ہوں، اس لیے میں آپ کو کہتا ہوں میرے پیارے دوستو، یہ پیغام کنوے کریں. جب تک ہم اپنے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی بات پر عمل نہیں کریں گے، نہیں کریں گے، نہیں کریں گے، آگے نہیں بڑھیں گے، نہیں بڑھیں گے، نہ بڑھ سکتے ہیں نہ بڑھیں گے. لکھا لو مجھ سے، جب ہم اپنے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا کام کریں گے، ان کے بعد مانیں گے، مانیں گے، مانیں گے، اللہ پاک خود ہی ہمیں آگے بڑھا دے. وہ دیکھ رہے ہیں میرے محبوب کی باتیں مان رہے ہیں. اب اللہ کیا فرما رہا ہے، جل شانہ فرمایا کہ تم ایک جماعت ایسی ہو، آئے بیٹھے، لی تفقہ فی الدین، دین کی سمجھ حاصل کرے، پھر کیا کرے. وَلِيُنذِرُ قَوْمَهُمْ اِذَا رَجَعُوا إِلَيْهِمْ، اور جب اپنی قوم کے پاس واپس جائیں، گھر والوں کے پاس واپس جائیں، بیوی کے پاس واپس جائیں، بچوں کے واپس جائیں، ماں باپ کے واپس جائیں، تو جو کچھ سنا ہے ان کو سنائیں، ان کو بھی ڈر سنائیں اور جنت کی خوشبوئیں سکھائیں. کیوں؟ لعلهم يحذرون، تاکہ وہ بھی بچ جائیں، دوزخ میں جانے سے بچ جائیں، وہ بھی جنتی ہو جائیں. یہ کام ہے جو کرنا ہے، جو یہ کام کرے گا اور دل صاف رکھے، غیبت نہ کرے، بد نگاہی نہ کرے، چغلی نہ سنے. سنو، میں آپ کو یہ قرآن پاک والا سے اگر بتا دیتا ہوں کہ اللہ پاک اس کی نگاہ سے پردہ ڈال دے گا اور پھر وہ دیکھے گا کون کیا کرتا ہے. تو اس نے صاف صاف کہا ہے، فَسَيَّرَ اللَّهُ، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اللہ تمہارے اعمال دیکھے گا، رسول پاک تمہارے اعمال دیکھیں گے، اور اللہ فرماتا ہے میرے مومن بندے بھی تمہارے اعمال دیکھیں گے. ایک نے بھی دیکھ لیا تو ٹھیک ہے، یہاں تو ہزاروں لاکھوں کی بات ہے، ہزاروں لاکھوں دیکھتے ہیں. میرے پیارے دوستوں بزرگوں، عہد کرو، آج سارے رسالہ لے کے جاؤ، اگر آپ کو کوئی نہیں لے کر دیتا، اس ظفر سے میں کہہ دیتا ہوں سب ایک ایک رسالہ لے کے جاؤ جس کے پاس نہیں ہے، اور یہاں اللہ سے عہد کر کے جائے کہ میں نے اس کو پڑھنا ہے اور توجہ سے پڑھنا ہے. یقین جانو دل میں نور پیدا ہوگا،
ہم فرقہ پرست نہیں ہیں. کیوں؟ ہمارا نعرہ ہے مجھے دین اسلام سے. اسلام فرقہ نہیں بناتا، جماعتیں فرقہ بناتی ہیں. اسلام تو اللہ کا دین ہے، ورضیت لکم الاسلام دینا. اللہ ہمارے دین اسلام پر ہمارے لیے راضی ہے. اور کل جو ریکارڈنگ ہو رہی ہے اے آر وائی میں، اس میں میں نے یہ بھی بتانا ہے اور میں نے اسے نعرہ بھی لگوانا ہے، کیونکہ مجھے انہیں پوچھنا ہے الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، کہ اللہ تمہارے دین پر اس کو مکمل کر دیا ہے اور تمہارے دین اسلام پسند کیا ہے. اگر میرے ساتھ جو بیٹھے ہیں انہوں نے بیان کی تو میں کہوں گا جناب میری بھی ایک بات سن لو، پھر میں اس میں سناؤں گا، ایڈیشن کروں گا. اور یہاں اے آر وائی میں 19, 20, 21, 22, 23, 24 تاریخ کو جو میری ٹاک ہو رہی ہے، نشر ریکارڈنگ ہو گئی ہے، اس میں میں نے نعرے لگوائے مجھے دین اسلام سے. یہ شعور دینا ہے. جماعتوں نے کیا کیا ہے؟ توڑ دیے بھائی کو، بھائی سے لڑا دیا. اوپر سے کہتے ہیں تمہارے ساتھ گھر جا کہتے ہیں یہ سارے کافر ہیں، مشرک ہیں. یہ اتنا خوفناک پرچار ہو رہا ہے دنیا کے اندر. توبہ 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 توبہ. ہاتھ بھی چومنے مشرک بھی کہنا. مشرک وہ ہوتا ہے جو اللہ کے سوا کسی اور کو الہ معبود مانے، جو اللہ کے سوا کسی اور کو معبود مانتا ہے وہ مشرک ہے، جو اللہ کے سوا کسی اور کو واجب الوجود مانتا ہے وہ مشرک ہے، جو اللہ کے سوا کسی کے بارے میں عقیدہ رکھتا ہے کہ اس کا علم ذاتی ہے، ہر طاقت ذاتی ہے، وہ مشرک ہے. صرف اللہ کی اپنی ذاتی طاقت ہے، اپنا ذاتی علم ہے، ہر چیز اس کی ذاتی ہے، باقی سب اس نے عطا کی ہے. اور عطا کی کو نہ ماننا یہ کافر ہونے کا ثبوت ہے. مومن ایسا کر سکتا ہے؟ مومن کو تو اللہ سکھا رہا ہے. اور ہمارے آقا پاک نے کیا فرمایا؟ سبحان اللہ، فرمایا انما انا قاسم اللہ یعطی، فرمایا میں تقسیم کرتا ہوں، اللہ مجھے عطا فرما. سبحان اللہ. جو عطا خداوندی کو نہیں مانتا وہ اسلام کو نہیں مانتا. یاد رکھ، اس لیے میں سب کو کہہ رہا ہوں کہ سب کو مجھے دین اسلام سے پیار ہے. جب تک یہ پیار پختہ نہیں آپ کرتے، بھائی چارہ قائم نہیں ہو سکتا. پکی بات ہے، لکھ لو. فرقے بھائی چارہ نہیں پھیلا رہے، فرقے تو کافر بنا رہے ہیں. اسلام مسلمان بناتا ہے. اسلام اللہ کی محبت سکھاتا ہے. اسلام نبی اللہ کی محبت سکھاتا ہے. اسلام صحابہ کی محبت سکھاتا ہے. اسلام اہل بیت کی محبت سکھاتا ہے. اسلام اولیاء اللہ کی محبت سکھاتا ہے. اور اسلام سکھاتا ہے کہ اگر تم نماز میں پڑھتے ہو السلام علیکہ ایہا النبی، تو تم نماز کے باہر بھی کہہ سکتے ہو یا نبی سلام علیکہ. اسلام یہ سکھاتا ہے، یہ اسلامی عقائد ہے. اور نبی پاک فرماتے صلی اللہ علیہ وسلم جب گھر میں جا کر مجھے بھی سلام کرا کرو. اور ایک بزرگ تھے شیخ ابوبکر شبلی رحمت اللہ علیہ، وہ ہر نماز کے بعد 3 دفعہ پڑھا کرتے تھے صلی اللہ علیہ کا یا محمد، صلی اللہ علیہ کا یا محمد، صلی اللہ علیہ کا یا محمد. اور لوگوں نے دیکھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کا ماتھا بھی چومے، اس سے مان کا بھی فرما رہے. لوگوں نے دیکھا، کتابوں میں لکھا ہوا ہے. رائے ونڈ والی جماعت جو ہے ان کا کتاب پڑھیں فضائل درود، اس میں لکھا ہوا ہے. نہ ملے تو مجھے آ کے پکڑ لینا، ادھر لکھا ہوا ہے. ادھر کہتے ہیں شرک ہے یا رسول اللہ. کہنا علامہ سخاوی قول بدی میں لکھتے ہیں، مدینہ شریف کی چھپی ہوئی کتاب ہے. جلال افہام ابن قیم الجوزی لکھتے ہیں، بیروت کی چھپی کتاب، مصر کی چھپی کتاب ہے. قاضی سلیمان منصور وہی دہلی میں لکھتے ہیں، الصلوۃ والسلام خیرنا میں ان کی کتاب ہے، اور منیر میں یوسف کی کتاب ہے، انوار دارالسلام اس میں سب کتابوں کے حوالے موجود ہیں. آپ کے ہاں ڈھونڈو گے اتنی کتابیں، یہ کتاب لے لو سارے حوالے میں، ایک حوالہ غلط ہوگا تو مجھے آ کے کلیم کر دینا. پڑھا کرو میرے دوستو، پڑھا کرو، مطالعہ کرا کرو. اگر آپ کو مطالعے کے بعد نہ ملے تو پھر آپ کا حق پہنچتا ہے کہ ہمیں روک دے اس کام سے. اور اگر مطالعہ سب کچھ وہ ملتا ہے جو آپ کو بتایا جاتا ہے، تو چھوڑو سارے راستے، ایک ہی راستہ ہے صراط مستقیم جو انبیاء، صدیقین، شہداء اور صالحین کا ہے. اور یہی وہ راستہ ہے جس کی تعلیم دے رہے تھے علامہ مولانا مفتی محمد آصف صاحب حزب اللہ. وہ حزب اللہ کون ہے؟ انبیاء، صدیقین، شہداء اور اولیاء. اللہ تعالیٰ مجھے اب سمجھتا فرمائے. میرے پہلے دوستوں، رسالہ لے کر جانا اور جو سنا ہے گھر جا کے سنانا. نہ سونا آج، جا کے نفل پڑھو،
सहरी करो, और सहरी खाते खाते रोटी पकाते पकाते रोटी खाते खाते सारी मसले से आज ये सुने ये सुने ये सुने जितनी याद रहेंगी बातें, आज आपको 10 की 10 बातों में से 4 याद रही हैं, कल 10 में से 5 याद रहेंगी, फिर परसों 10 में 6 होंगी, फिर अगली दफ़ा 10 की 10 बातें याद होंगी और आप दीन के मुबल्लिग़ हो जाएंगे इंशाअल्लाह तबारक व तआला। अल्लाह ताला मुझे समझ अता फरमाए। आमीन। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह।